بین الاقوامی منظرنامے سے اہم خبر آپ کو دیں، بریگزٹ تھری سا میں حکومت کے ڈی ریل ہونے کا خدشہ شدت اختیار کر گیا ہے۔ مستعفی حکومتی وزراء کی تعداد اب 7 ہو گئی۔ وزیر اعظم تھریزا مے کے خلاف تحریک عدم اعتماد بھی زور پکڑنے لگی ہے۔ بریگزٹ پر تھریزا مے حکومت کی ڈی ریل ہونے کا خدشہ اب شدت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ مستعفی حکومتی وزراء کی تعداد 7 ہو گئی، جبکہ وزیر اعظم تھریزا مے کے خلاف تحریک عدم اعتماد بھی زور پکڑ گئی ہے۔ بریگزٹ پر تھریزا مے حکومت کی ڈی ریل ہونے کا یہ خدشہ اب شدت اختیار کر گیا ہے۔ مستعفی حکومتی وزراء کی تعداد 7 ہو گئی۔